جی السلام علیکم. جی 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 محمد کامران بات کر رہا ہوں. جی جی کامران صاحب پاکستان کی طرف سے بات کر رہا ہوں. جی اسٹیٹ بینک کی طرف سے. جی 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 اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے آپ کے پاس اس سلسلے میں کال کی گئی ہے. ہاں چیف جسٹس ثاقب نثار کی طرف سے تمام بینک اکاؤنٹ کو اپ ڈیٹ کیا جا رہا ہے. اچھا جی آپ کا اکاؤنٹ اپ ڈیٹ نہ ہونے کی وجہ سے بلاک کیا جا رہا ہے, سسپینڈ کیا جا رہا ہے. اچھا آپ اپنے اکاؤنٹ کو ایکٹیویٹ رکھنا چاہیں گے یا اس کو بلاک کروانا چاہیں گے؟ نہیں نہیں میں ایکٹیویٹ رکھنا چاہوں گا. جی بالکل. تو اس کے لیے آپ کو اپنے اکاؤنٹ کی تھوڑی ویریفیکیشن کروانی ہے. جی جی ویریفیکیشن کے لیے مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کا کون کون سے بینک میں اکاؤنٹ ہے, کون سے بینک کے یوزر ہیں آپ؟ میں ایلائیڈ بینک کا بھی ہوں اور اس کے علاوہ میں وہ کیا کہتے ہیں مسلم کمرشل بینک کا بھی یوزر ہوں. جی تو اس کا اے ٹی ایم کارڈ بنا ہوا ہے؟ جی بالکل بالکل. ابھی آپ نے میرے ساتھ ہولڈ پہ رہنا ہے. اچھا میں آپ کی کال سپروائزر کے پاس ٹرانسفر کر رہا ہوں. اچھا وہاں سے آپ کا شناختی کارڈ نمبر پوچھیں گے. اچھا بینک اکاؤنٹ کی ڈیٹیل پوچھ کر آپ کے اکاؤنٹ کو اپ ڈیٹ کر کے اپ ڈیٹنگ کا میسج آپ کو کر دیں گے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آپ نے میرے ساتھ ابھی ہولڈ پہ رہنا ہے, میں آپ کی کال سپروائزر کے پاس ٹرانسفر کر رہا ہوں. اچھا آپ نے بند نہیں کرنا, میرے ساتھ لائن پہ رہے گا. اچھا اچھا ٹھیک ہے. جی جی میں لائن پہ ہوں. لائٹ بینک کا اکاؤنٹ ہے وہ آپ کتنے عرصے سے استعمال کر رہے ہیں؟ مجھے تو 20-25 سال ہو گئے ہیں. بالکل رائٹ ہے. تو اے ٹی ایم ابھی آپ کے پاس ہے سر لائٹ بینک کا؟ اے ٹی ایم میرے پاس ہوتا ہے لیکن ابھی اس وقت میرے پرس میں ہوگا. جی میرے پرس میں ہوگا, میں دیکھتا ہوں ٹھہرے. آپ چیک کیجیے سر. اچھا اور اپنا سی این آئی سی نمبر بھی اٹھا لیجیے, آئی ڈی کارڈ نمبر. اچھا آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں سر؟ ہم کراچی مین برانچ سے بات کر رہے ہیں. کراچی سے مین برانچ کس چیز کی؟ مین برانچ اسٹیٹ بینک سے. کون سے بینک سے؟ اسٹیٹ بینک. اسٹیٹ بینک. اچھا اچھا اچھا. تو یہ اگر ہم اپ ڈیٹ کرائیں گے تو ہمیں کیا فائدہ ہوگا سر؟ آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ جو لوگوں کے اکاؤنٹ سے سر چینل لوگ پیسے نکال رہے ہیں ان کی وجہ سے یہ تمام اکاؤنٹوں کی ویریفیکیشن تصدیق کی جا رہی ہے سر, اس وجہ سے تمام لوگوں کو کال کی جا رہی ہے سر. اچھا لیکن آپ کی آواز جو ہے نا وہ بینکر کی آواز نہیں لگتی ہے. جب بینک سے کال آتی ہے تو وہ بڑے ان کا لہجہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. سر آپ نے اپنی ویریفیکیشن کروانی ہے یا نہیں کروانی, اور آپ نے اپنی بنڈ مروانی ہے کہ نہیں مروانی ہے؟ بینک چوتھ گانڈو تیری ماں کی بھدی مارو گنڈو. مزہ ہے تیری ماں دے بینک چوتھ کے بچے اے تیری ماؤ تے چھڑو گشتی کے بچے.